लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। मोहतरम नाजरीन, हमारे इस नए एपिसोड में आप तमाम का इस्तकबाल है और इस लाइव Q&A में इंशाअल्लाह सवालात व जवाबात की नशिस्त होगी। आप तमाम हजरात अपने सवालात दीन से जो भी मुताल्लिक़ हैं, फ़िक़ही सवालात इंशाअल्लाह पूछ सकते हैं। और हमारे जो मेहमान हैं आज के, जैसा कि हर रोज़ शेख से सवालात आप लोग पूछते हैं, फ़ज़ीलतुद दुक्तोर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह। तो सबसे पहले मैं शेख का इस्तकबाल करता हूँ और उसके बाद इंशाअल्लाह सवालात का जो सिलसिला है उसको शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शेख? खैर आफियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुल्लाह व नशकुरु। तो चलिए सबसे पहले हम अपने जो नए साइल हैं शाहरुख शेख को हम ऐड करते हैं और सवालात का सिलसिला इंशाल्लाह शुरू करते हैं। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मेरी आवाज़ आ रही है? जी शेख, मेरा सवाल ये था कि जैसे शेख कॉल ऑटो रिकॉर्डिंग पे फ़ोन पे रखना जायज़ है या नहीं, दुरुस्त है? और शेख कुछ लोग की जैसे आदत रहती है कुछ कि जैसे वो कुछ मजलिस में जाते या किसी के साथ में बैठते घर में या कहीं मेहमान बनकर जाते तो वो कॉल ऑटो रिकॉर्डिंग पे रखते हैं, तो ऐसा करना कहाँ तक दुरुस्त होगा शेख? जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। देखिए, मजालिस जो होती हैं, मजालिस ये अमानत होती हैं। अगर हमारे और आपके दरमियान 1 to 1 कोई बात हो रही है तो कई दफ़ा मैं ये चाहूँगा कि हम दोनों की बात कोई ना सुने, और अगर मैं ऐसा चाहता हूँ कि हम दोनों की बात कोई ना सुने, इसका मतलब ये है कि जो बातें मैं आपसे कर रहा हूँ वो आपके पास अमानत हैं और आपको ये हक नहीं पहुँचता है कि आप वो बात किसी और तक पहुँचाएँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ अहादीस के अंदर भी इस बात का इशारा मिलता है कि अलमजालिसु अमाना या अलमजालिसु बिल अमाना, इस तरह के अल्फाज हैं। तो मजलिसें ये अमानत होती हैं और अमानत का मतलब यही है कि वो बात कहीं और तक ना पहुँचे, और अगर कोई राज की बात है या कोई भी पर्सनल बात है तो उसका जो है उसको नशर ना किया जाए। अब अगर कोई आदमी कॉल को अपने ऑटोमेटिकली वो रिकॉर्ड पर रखता है तो कोई भी उससे बात करेगा, उसकी कॉल रिकॉर्ड होगी और बाद में उन बातों को नशर करने का बहुत ज़्यादा इम्कान मौजूद है, और कई दफ़ा होती भी है, जैसा कि हम देख रहे हैं इस ज़माने में। तो अगर आप कॉल रिकॉर्ड पर रखते हैं अपने मोबाइल को, तो सामने वाले को पता होना ज़रूरी है। अगर आप सामने वाले को बता दे रहे हैं कि आपकी कॉल रिकॉर्ड हो रही है, जो आप उससे बात कर रहे हैं मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है अगर सामने वाले को पता है तो। लेकिन सामने वाले को नहीं मालूम है और आप जो है उसकी बातें रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो ये किसी भी तरह से मुनासिब नहीं है, बल्कि कई दफा ये चीज हराम में दाखिल हो जाएगी। लिहाजा बहुत सारे लोगों की आदत होती है, खास तौर से उलमा से सवाल पूछते वक्त भी वो आपको कॉल करेंगे और पता चलेगा कि वो रिकॉर्ड कर रहे हैं। बाद में आपकी वही बातें जो आपने उनसे की हैं वो जो है सोशल मीडिया पे तैर रही हैं वो बातें, जबकि जरूरी नहीं है कि जो बातें मैं आपको बता रहा हूं या आपका जो बैकग्राउंड और पस मंजर है, जिस पस मंजर में मैं वो जवाब दे रहा हूं, वो जवाब तमाम लोगों के लिए हो। ये मुफ्ती ज्यादा बेहतर समझता है कि किस आदमी को किस तरीके से हैंडल करना है। अब वो बातें आम लोगों के लिए नहीं है, तो लिहाजा खास तौर से इफ्ता के बाब में किसी का कॉल रिकॉर्ड कर लेना और उसको नशर कर देना उसकी इजाजत के बगैर, ये बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है।
اسی طرح سے جو عام باتیں ہوتی ہیں دو لوگوں کے درمیان وہ بھی اگر بغیر اجازت کے ریکارڈ کیا جائے اور پھر اس کو نشر کیا جائے تو یہ درست نہیں ہے۔ جی شیخ اسرار، اور ایک چھوٹا سوال پوچھ سکتا ہوں میں؟ جی جی بالکل۔ شیخ میرا اور ایک سوال یہ تھا علم کے تعلق سے شیخ، جیسے قرآن و سنت میں کہیں بھی علم کے تعلق سے فضیلت، اہمیت، ضرورت ہمیں ملتی ہے تو شیخ اس سے معنی مفہوم کیا ہے؟ مطلب دنیاوی تعلیم اعلیٰ تعلیم ہے یا ہمیں قرآن و سنت کی سمجھ اس پر عمل ضروری ہے؟ شیخ اور ایک اس میں ایک بات جاننی تھی کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ علم سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے، تو شیخ اگر کوئی شخص ہے اگر وہ فرائض علم نہیں جانتا تو کیا شیخ وہ گنہگار ہوگا؟ جزاکم اللہ خیرن۔ دو سوال ہے ان کا۔ شاہ رخ صاحب عام طور سے ایک ساتھ میں 3-4 سوالات ہی کرتے ہیں۔ جی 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 پہلا سوال ان کا ہے کہ علم کی جو فضیلتیں وارد ہوئی ہیں جگہ جگہ پر کتاب و سنت میں، اس سے کون سا علم مراد ہے؟ کیا اس سے دین کا علم مراد ہے یا اس میں دنیاوی علوم بھی داخل ہیں؟ یہ بات بہت ہی کلیئر اور واضح انداز میں جان لیں ہم بھی، آپ بھی اور تمام لوگ، کہ علم کی کوئی بھی فضیلت جو قرآن کے اندر وارد ہوئی ہے یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے اندر کہیں پر کسی بھی طرح کی کوئی فضیلت وارد ہوئی ہے علم کی، اس سے مراد علم شرعی ہے، دین کا علم اس سے مراد ہے، اس سے دنیاوی علم مراد نہیں ہے۔ اس کی بہت ساری دلیلیں ہیں۔ جیسے ایک دلیل ہے انبیاء کے علماء کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء یہ انبیاء کے وارث ہیں۔ ظاہر ہے اس میں علماء کی اور ان کے علم کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے کہ علماء یہ انبیاء کے وارث ہیں۔ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں کہ والانبیاء لم یورثوا درہما ولا دینارا وانما ورثوا العلم، انبیاء نے اپنی وراثت میں درہم اور دینار نہیں چھوڑا ہے، دنیا نہیں چھوڑا ہے، بلکہ علماء نے کیا چھوڑا ہے میراث میں؟ علماء نے میراث میں علم چھوڑا ہے۔ اب یہاں پر کوئی بھی آدمی اس بات کو سمجھ سکتا ہے کہ علماء نے کون سا علم چھوڑا ہے۔ کیا علماء نے علم طب چھوڑا ہے؟ کیا علماء نے انجینئرنگ کا علم چھوڑا ہے؟ کیا علماء نے کمپیوٹر سائنس کا علم چھوڑا ہے؟ نہیں، علماء نے دین کا علم چھوڑا ہے، قال اللہ اور قال الرسول کا علم چھوڑا ہے۔ تو شریعت کے نصوص میں کہیں پر بھی اگر علم کی فضیلت آتی ہے تو اس سے مراد دینی علم ہے، نہ کہ اس سے مراد دنیاوی علم ہے۔ یہاں پر ایک چیز اور بھی کلیئر ہونی چاہیے کہ اگر دین کی فضیلت، دین کے علم کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے، اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ جو دنیاوی علوم ہیں ان کی مذمت کی جا رہی ہے۔ کئی سارے لوگ فوراً نگیٹو جو ہے اس میں سوچ میں چلے جاتے ہیں کہ اگر دینی علوم کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے اس کا مطلب دنیاوی علوم کی مذمت کی جا رہی ہے۔ دنیاوی علوم کی مذمت نہیں کی جا رہی ہے۔ دنیا کے اندر وہ تمام چیزیں جو انسانوں کے لیے نفع بخش ہیں، جس سے انسانیت کی خدمت ہوتی ہے، اور خاص طور سے وہ تمام علوم جس سے شریعت کے کئی سارے مقاصد پورے ہوتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر علم طب ہے۔ علم طب انسانی صحت، انسانی جان کی حفاظت کے لیے ہے۔ اب انسانی صحت اور انسانی جان کی حفاظت شریعت کے مقاصد میں سے ہے۔ اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ علم طب اگر کوئی آدمی خلوص نیت کے ساتھ سیکھ رہا ہے تو وہ بھی ایک نیک کام کر رہا ہے۔ تو جو دنیاوی علوم ہیں ان کی اہمیت اپنی جگہ پر برقرار ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ البتہ یہ بات انتہائی غلط ہے، شریعت کے نصوص میں یہ تحریف ہے۔ جو کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن یا سنت میں اگر علم کی کوئی فضیلت آئی ہے تو اس کو دنیاوی علوم پر فٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ اس کو دنیاوی علوم پر فٹ کرتے ہیں تو جانتے ہیں اس کا خطرناک نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا خطرناک نتیجہ وہ ہوگا جو ان کے دوسرے سوال میں آیا ہے۔ ان کا دوسرا سوال یہ ہے کہ علم سیکھنا یہ واجب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کہ طلب العلم فریضۃ، علم کا سیکھنا یہ فریضہ ہے، ہر مسلمان مرد اور عورت پر علم سیکھنا واجب ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کون سا علم سیکھنا واجب ہے؟ دین کا علم سیکھنا واجب ہے، دین کا بنیادی علم، اتنا علم سیکھنا جس سے آپ اپنے دین پر عمل کر سکیں۔ جو بیسک چیزیں ہیں ان کا سیکھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض عین ہے۔ اب اگر ہم یہاں پر علم سے مراد دنیاوی علوم لے لیں، اس کا مطلب یہ ہوگا
کہ اگر کسی نے دین کا علم نہیں سیکھا, اگر کسی نے دنیاوی علوم, عصری علوم سیکھ لیا, اس کا مطلب اس حدیث پر عمل ہو گیا, جبکہ اس حدیث پر عمل نہیں ہوا. اور یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگ دینی علوم کو سائیڈ میں رکھ کر کے دنیاوی علوم سیکھ لیتے ہیں, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے طلب العلم فریضۃ, اس حدیث کا حق ہم نے ادا کر دیا کیونکہ ہم نے علم سیکھ لیا. تو دونوں کے اندر جو ہے خلط مبحث کرنے کی وجہ سے یہ خطرناک نتیجہ سامنے آ رہا ہے کہ بہت سارے لوگ دنیاوی علوم سیکھ کر کے دینی علم سے وہ مستغنی ہو جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں علم سیکھنے کا حق ادا ہو گیا. تو صحیح بات یہ ہے کہ دین کا علم جو ہے سیکھنا واجب ہے, اور علم کی جہاں پر بھی فضیلت وارد ہوئی ہے اس سے مراد دینی علم ہے, نہ کہ دنیاوی علوم. شیخ ہمیں کوئی حدیث ایسے ملتی ہے جو اعمال سے بھی پہلے ہمیں علم ضروری ہے, ایسی کوئی حدیث ہے شیخ؟ دیکھیے صحیح بخاری کے اندر غالباً جو ہے پہلے اعمال کے جو کی احادیث ہیں ان کا ذکر بعد میں آیا ہے, پہلے علم کا ذکر آیا ہے. تو علم یہ ضروری ہے. جو ایمان جو ہے, جو کلمہ توحید ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں میں سے ایک تقاضا علم ہے. تو آپ کے پاس علم ہونا چاہیے. عمل, کیونکہ اگر آپ کے پاس علم نہیں ہے تو آپ عمل کیسے کریں گے بتائیے؟ کوئی بھی عمل, معمولی سے معمولی بھی عمل آپ شریعت کے اندر بتائیے جو آپ علم کے بغیر کر سکتے ہیں. علم کے بغیر آپ کا عمل صحیح ہوگا ہی نہیں. یہاں تک کہ ایک عام آدمی نماز پڑھتا ہے, اگر نماز پڑھنا اسے نہ معلوم ہو تو نماز کیسے پڑھے گا؟ تو اس کا مطلب علم پہلے ضروری ہے. العلم قبل العمل. جی جی شیخ, بہت بہت شکریہ شیخ, اللہ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش و دائم رکھے. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. چلیے اگلے گیسٹ کو ہم لیتے ہیں. محمد احسان کر کے ایک بھائی ہیں. جی احسان بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ شیخ اللہ. ایک دن کے واقعہ, میں عشاء کی نماز پڑھنا بھول گیا تھا, اصل میں چلا گیا تھا دعوت کھانے. تو اب فجر کا نماز پڑھ لیا, یاد بھی نہیں آیا, کافی رات میں تو بھول گیا. پھر فجر نماز پڑھ لیا تب بھی نہیں یاد آیا, 8 بجے صبح میں یاد پڑا. تو اب اس صورت میں کیا کریں, پڑھ لیں کہ اللہ چھوڑ دیں؟ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ من نام عن الصلاۃ او نسیھا فلیصلیھا اذا ذکرھا. کوئی آدمی اگر سو جائے, غلطی سے سو جائے اور نماز کا وقت نکل جائے, یا آدمی نماز کو بھول جائے, نہ پڑھے, وقت نکل جائے, ایسی صورت میں وہ آدمی جیسے ہی جاگے گا یا جیسے ہی اس کو یاد آئے گا فوراً اس نماز کو پڑھنا ہے. تو آپ کو جیسے ہی یاد آیا تھا اسی وقت فوراً پڑھنا چاہیے تھا. اگر آپ نے اب تک نہیں پڑھا ہے تو فوراً جا کر کے آپ وہ نماز پڑھیے. جی جی. اور دوسرا سوال تھا, ابھی آپ نے ریکارڈنگ کے مسئلے پہ بات کیا تو اس پہ تھوڑا ایک اور واضح جاننا چاہتا ہوں. جیسے کہ کچھ ایسے مسئلے ہوتے ہیں کہ ہمیں ثبوت کے طور پہ ریکارڈنگ دینی پڑتی ہے کہ نہیں آپ نے ایسا بات بولا تھا, اور بعد میں پلٹ جاتے ہیں پہلے باتوں سے کہ نہیں ہم نے ایسا نہیں کہا ہے. تب ہم اگر ان سے بتا دیں کہ ہم تمہارے ریکارڈنگ کر رہے ہیں تو وہ بات وہ بولتے ہی نہیں ہے. تو ایسی صورت میں کیا کریں؟ نہیں, اس کا حل میں نے بتایا نا اپنے جواب میں, کہ اگر آپ کسی کی بات ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو بتا کر کے ریکارڈ کریں. آپ اس کو بتا کر ریکارڈ کریں, وہ چاہے وہ بات کہے یا نہ کہے. آپ دوسرے طریقے, کوئی ضروری تھوڑی ہے کہ کسی کی غفلت میں آپ اس جو ہے, ہو سکتا ہے غفلت میں وہ کوئی ایسی بات کہہ جائے جو حقیقت نہیں ہے, بعد میں آپ اس کو اس کے خلاف ثبوت بنائیں. تو دیکھیے, اگر ہم قضا کے باب میں جاتے ہیں, مطلب جو منازعات ہوتے ہیں قضا ہوتے ہیں, اس باب میں جاسوسی کرنا, ثبوت اکٹھا کرنا, یہ الگ مسئلہ ہے. اور ہماری جو عام زندگی ہے وہ الگ مسئلہ ہے. مان لیجئے حکومت کسی کی جاسوسی کروا رہی ہے ملکی کسی مصلحت کی وجہ سے, تو ہم وہاں تھوڑی کہیں گے کہ وہ غلط کر رہی ہے. وہ مسالے عام مصلحت میں وہ کروا رہی ہے, وہ اس مجرم کے خلاف ثبوت اکٹھا کر رہی ہے. لیکن یہ آپ جو کر رہے ہیں, کسی عام آدمی کی بات ریکارڈ کر رہے ہیں, بعد میں اس کو اس کے خلاف ثبوت بنائیں گے, یہ غلط ہے. آپ اس کو بتا دیجئے کہ ہم آپ کی بات ریکارڈ کر رہے ہیں, اس لیے آپ ہوشیار, آپ جو بھی کہیے علی بینہ علی بصیرہ کہیے. تو کسی کی غفلت میں کسی کی بات ریکارڈ کرنا تاکہ بعد میں اس کے خلاف اس کو ثبوت بنایا جائے, یہ بالکل درست نہیں ہے.
शेख बहुत सारी कंपनियां जो होती अभी हैं जैसे वो रिकॉर्डिंग रखती हैं हाँ देखिए, ऑटो कॉल अपने रिकॉर्ड रहता अपने है सर। यूजर्स की, तो उसका क्या मसला होगा शेख? नहीं, ये अगर कोई प्राइवेट कंपनी है और आपकी बात रिकॉर्ड कर रही है तो ये मुल्क के कानून के भी खिलाफ है। आप देखिए ना, हिंदुस्तान का कानून क्या इस बात की इजाजत देता है कि कोई कंपनी आपकी बात रिकॉर्ड करके रखे? आप जैसे नहीं, जैसे किसी, सिम सुनिए की सुनिए, कंपनी की बात कर रहा हूँ हाँ शेख। मैं बता रहा हूं, जब आप किसी कंपनी को फोन करते हैं तो क्या शुरू में मैसेज आता है कि नहीं कि आपका कॉल रिकॉर्ड किया जा रहा है? मैंने देखा है, यहां तक कि कई दफा किसी आप कस्टमर केयर पर फोन कीजिए, किसी जो है, यहां तक कि अमेज़न पर, आप मिसाल के तौर पर अमेज़न कस्टमर केयर पे आप फोन कीजिए, आपको क्या मैसेज आता है? जी शुरू में आपको मैसेज आएगा कि आपका कॉल रिकॉर्ड किया जा रहा है। अब जी आपको जी पता जी। है मेरा कॉल रिकॉर्ड किया जा रहा है, तो जो कंपनियां रिकॉर्ड करती हैं कानूनी तौर से, वो आपको हम्म। ऑलरेडी इत्तला कर देती है कि आपका कॉल रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो इसमें शेख जैसे बाज दफा जैसे एप्पल की कंपनी है, अगर एप्पल का फोन क्यों यूज करता है तो सामने वाले को मैसेज जाता है कि मतलब कॉल रिकॉर्डिंग हो रही है, तो जी वो मैसेज जाना क्या सामने वाले को इत्तला देना हुआ कि मतलब बिल्कुल हमने इत्तला आपको देना इन्फॉर्म। हुआ, बिल्कुल अच्छा। इत्तला देना हुआ। आप भी किसी से अगर हम्म बात कर रहे हैं, उसकी कॉल रिकॉर्ड करना हम्म। चाहते हैं, आप शुरू में बता दें जी कि भाई मैं आपकी कॉल रिकॉर्ड कर रहा हूं। जी जी हो जी सकता है आपसे बात ना करे, वो कॉल कट कर दे, नहीं अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हैं तो मुझे बात नहीं करनी। जी। नहीं तो अभी जैसे मेरा कॉल ऑटो कॉल रिकॉर्ड पे है तो उसको हम जी बंद कर दें? बिल्कुल बंद कर दें, या तो हर आदमी जिसको आप फोन करें उससे बता दिया करें कि आपकी कॉल रिकॉर्ड हो क्योंकि रही है। ऐसा एक बार ऐसा सामना हुआ था, तो घर का मसला था, तो बोले नहीं हम ऐसा नहीं बोले थे, तो हम बोले नहीं आप ऐसा ही बोले, तो बोले तुम्हारे पास क्या सबूत है? नहीं बोले मेरे पास सबूत है। तब मैं दिखाया, देखिए, तब हाँ माने कि हाँ मेरी गलती थी यहाँ पे। तो लेकिन यानी क्या शेख आप क्या आप इसीलिए कॉल रिकॉर्ड करके रखते हैं ताकि सबके खिलाफ आप सबूत इकट्ठा कर सकें? नहीं ये तो नहीं, और गलत बात मतलब है। कि जब आप जैसे किसी चीज का तोहमत लगाएं कि मैं ऐसा बोला हूँ, उस बिना पे, ऐसा नहीं कि मतलब सबको सुनाता फिरूं, सबके लिए बस जासूसी करूं, नहीं, बस नहीं, किसी मतलब की भी कॉल, मेरे ऊपर तोहमत लगाओ। किसी की इजाजत के बगैर किसी की भी कॉल रिकॉर्ड करना ये जायज नहीं है। कजा की बात अलग है, हुकूमत की बात अलग है, निजाम की बात अलग है, जहां पर जरूरत होती है मसलहा आम्मा की, लेकिन अफराद के लिए ये जायज नहीं है किसी के लिए भी कि गफलत में आप किसी की कॉल रिकॉर्ड करें। अगर रिकॉर्ड करना है तो बता के कीजिए, ये कतन भी जायज नहीं है। मामलात वाला मसला होगा शेख फिर भी रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं, जैसे कुछ देखिए, मामलात हैं किसी से। जैसे मैंने बताया, कजा के बाब में जब आप जाएंगे ना, कोई मसला चल रहा है, कजा का मसला है, वो आदमी सामने वाला मुजरिम है और वो हम्म। अपने जुर्म को छुपा रहा है, अब ये मामला कजा का हो गया, ये आम मामला नहीं हुआ। जी तो वहां पे बात दूसरी है, उस मुजरिम के खिलाफ हमको सबूत देना है। हालांकि अगर आप कानूनी एतबार से देखेंगे ना, कानूनी एतबार से, मुल्क के कानून के एतबार से, आप जी किसी का जी कॉल जी रिकॉर्ड नहीं कर सकते इस तरह। बिल्कुल। जी ठीक है, एहसान भाई। अक्सर जज़ाकल्लाह देखिए, खैर। ये जो मसला है ना, इसमें जी इस्लाह से ज्यादा तखरीब होती है। बहुत सारे लोग फित्तीन ज़हन के होते हैं। मैंने मैंने मेरा तजर्बा है, मैं फतवा के बाब में, आम जिंदगी के मामलात के बात नहीं कर रहा हूं, फतवा जी के बाब में ये मेरा तजर्बा है। कई सारे लोग आपको फोन करेंगे और कॉल रिकॉर्ड कर लेंगे। आप उन्होंने जो आपसे सवाल किया वो एक खास पस मंजर में है, आपने उस खास पस मंजर में उस आदमी को, हो सकता है आप फतवा ना दे, कोई मशवरा दे, आप पता नहीं, मुफ्ती बेहतर जानता है कि उससे क्या बात करेगा। अब उसको वो जो है रिकॉर्ड करके और उसको उसकी तशहीर कर रहे हैं। भाई मैं नहीं चाहता हूं, मैं पता नहीं किस पोजीशन में आपको जवाब दे रहा हूं। तो ये बीमारी होती है कुछ लोगों को, ऐसे जी लोग, जी। हाँ ऐसे बहुत सारे लोग मेरे पास हैं जो पहली फुर्सत में ब्लॉक कर दिए गए हैं और आज तक नहीं वो खोले गए हैं। बिल्कुल शेख। हम्म। जी एहसान भाई। नहीं तो जैसे मेरे कहने का मतलब यही है कि जैसे मान लीजिए कहीं आपके ऊपर तहमत लगाया जा रहा है, तो अब उसी वही कॉल रिकॉर्डिंग ही आपके पास सबूत अगर हम मेरे कर रहे हैं भाई तो उसके लिए आप क्या कह रहे होगा? हो, आप कह रहे हो कि मेरा कॉल मुसलसल रिकॉर्ड पर है। क्या दुनिया के सारे लोग, जितने लोगों से आप बात करते हैं, सब लोग तोहमत लगाते हैं आप पर? नहीं हाँ, तो फिर आप तोहमत लगाने वाला तो, नहीं।
लाखों में से कोई एक आदमी होगा ना, सबकी कॉल क्यों रिकॉर्ड कर रहे हैं आप? नहीं, वो फिर ऑटो डिलीट हो जा रहा है, मतलब 4 दिन में 3 दिन नहीं, में बिल्कुल, उसका ऑटो अगर डिलीट हो डिलीटिंग जाए फिर भी ऑप्शन नहीं है। जायज है। किसी की बात उसकी इजाजत के बगैर रिकॉर्ड करना ये अमानतदारी के खिलाफ है, उसकी प्राइवेसी के खिलाफ है। जी आगे बढ़ें। जी एहसान भाई, ठीक है, उम्मीद है कि शुक्रिया। इंशाल्लाह जवाब समझ जज़ाकल्लाह। में आ गया होगा आपको। जी, जी, समझ अगली में आ गेस्ट गया। हमारे हैं आमिर भाई करके। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आमिर भाई। शेख, वो एक लोग जो है तो दुआ ताबीज करते थे, तो एक बार मैं उनके पास, कुछ मेरे दोस्त गए थे तो मैं भी साथ में चला गया था, तो उन्होंने मुझे एक दुआ बताई, मुझे ताहा की 3 आयत कि इसको पढ़ लिया करो। तो क्या ये सही है? कौन सी 3 आयत? वो बताया, मैं बताना नहीं चाह रहा। अच्छा, आप बताना नहीं चाहते हैं। नहीं नहीं, जी। जिन्होंने बताया इनको वो कह रहे थे कि बताना नहीं चाह रहा हूँ। नहीं नहीं, यही मैं बात है नहीं शायद बताना चाह आमिर रहा हूँ भाई। मोबाइल पे, क्योंकि अच्छा बहुत सारे अच्छा, लोग सुनते हैं तो हो सकता है कि वो कुरान अच्छा की अच्छा। आयत बताना है। देखिए मुझे जब आप इस तरह सवाल करेंगे तो हम जवाब कैसे दे पाएंगे, लेकिन बहरहाल देखिए, कुरान, पूरा कुरान शुरू से आखिर तक शिफा है। कुरान की कोई भी आयत आप पढ़ें, उसके अंदर तमाम तरह की बीमारियों से शिफा है, चाहे वो जिस्मानी अमराज हों, नफ्सियाती अमराज हों, रूहानी अमराज हों, हर तरह के अमराज से शिफा है कुरान की किसी भी आयत के अंदर। हाँ, आप किसी आयत को किसी खास बीमारी के लिए, कि फला बीमारी हो तो फला वाली आयत, फला वाली बीमारी हो तो फला वाली आयत, इस तरह तखसीस करना यह साबित नहीं है। आप उमूमी तौर से कुरान की कोई भी आयत कहीं से भी किसी भी बीमारी के लिए आप पढ़ सकते हैं, उसमें शिफा है। तो उसने कहा था कि ऐसा के बाद जो है आप जो है तो 10 बार इसको पढ़ा करिए, लेकिन फिर जब मैं घर पर आया, बहुत पहले की बात है ये, तो मेरी वालदा पूरा और मेरे कुरान वालिद ने देखिए, बहुत पूरा कुरान, पूरे कुरान में क्यों उसके शिफा पास है, गए। खास तौर से सूरह फातिहा, खास तौर से सूरह फातिहा, इसको जो है, इसका नाम भी, इसके नामों में से एक नाम है शिफा। तो आप पूरे कुरान से कहीं से भी कोई भी आयत पढ़ सकते हैं शिफा हासिल करने के लिए। किसी आयत की तखसीस मत कीजिए किसी खास बीमारी के लिए। जी जी, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अगले हमारे साहिल हैं अदनान भाई। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा सवाल है कि अगर कोई बंदा अपनी बीवी को एक तलाक दे दे और उसके बाद रुजू कर ले, तो फिर जब उसे इस चीज़ का मालूम हो कि जो पहली वाली तलाक है, अब मैं अगर दूसरी तलाक देना चाहूँगा वो पहली साबित होगी, जो पहली वाली है वो मुजरा नहीं आएगी, क्या ऐसा हो सकता है अगर उसे इस चीज़ का मालूम ना हो? नहीं, जब आदमी ने अपनी बीवी को एक तलाक दे दिया और जी उसने फिर इद्दत के अंदर अंदर ही रुजू भी कर लिया, तो उसके पास जो 3 ऑप्शन थे तलाक के, पहला ऑप्शन वो इस्तेमाल कर चुका, अब उसके पास 2 जी बिल्कुल। ऑप्शन बचे हुए हैं। अब अगली बार जब कभी वो तलाक देगा तो वो दूसरा ऑप्शन होगा, दूसरी तलाक होगी। तो ऐसा नहीं है कि जब वो एक बार तलाक देके रुजू कर लिया तो जो पहली तलाक है किसी तरह कैंसिल हो जाए, वो कैंसिल नहीं होगी। वो तलाक जो 3 ऑप्शन था, एक ऑप्शन इस्तेमाल हो चुका है। जी, दूसरा सवाल है, जैसे कि हमारे यहाँ होता है कि किसी जगह अगर दुआ करने लग जाएं किसी इज्तिमाई तौर पर, तो सूरह फातिहा और सूरह इखलास पढ़ते हैं पहले, क्या उसकी कोई दलील? पहली बात तो इज्तिमाई दुआ, अगर आप बता दें कि किस मुनासबत से इज्तिमाई दुआ, ताकि उसका भी बयान यहाँ पर आ जाए, क्योंकि उमूमन इज्तिमाई दुआ साबित नहीं है। इज्तिमाई दुआ जो बहुत सारी जी मुनासबात पर लोग करते हैं, उमूमन वो चीज़ें गैर साबित होती हैं। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि दुआ के जो आदाब हैं, या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो आदाब जिनकी रियायत करने पर दुआ की कबूलियत के इम्कानात ज़्यादा बताए हैं, उन आदाब में से है कि अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान की जाए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा जाए, इस्तिग़फ़ार किया जाए, तौबा किया जाए, बहुत सारे आदाब हैं। किबला रुख होकर के दुआ किया जाए, हाथ उठाकर दुआ किया जाए। तो उन आदाब में से अल्लाह की हम्द व सना बयान करना है।
تو اگر کوئی ایسی آیت کوئی انسان پڑھ رہا ہے اپنی دعا کے شروع میں جس میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کی گئی ہے تو بالکل بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن یہ تخصیص کرنا کہ میں فلاں آیت یا فلاں سورت ہی پڑھوں گا، اس کو دعا کے لیے خاص کر لینا کہ میں اپنی ہر دعا کی ابتدا اسی سے ہی کروں گا، یہ خصوصیت کے ساتھ، اس کے لیے ثبوت چاہیے۔ جیسے کوئی آدمی سورہ فاتحہ کے شروع کی آیتیں پڑھ رہا ہے، شروع کی آیتوں میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی گئی ہے، تو اگر وہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنے کے لیے سورہ فاتحہ کے شروع کی آیتیں پڑھ رہا ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یا اسی طرح سے وہ جو ہے سورہ اخلاص پڑھ رہا ہے، اللہ رب العالمین کی توحید بیان کی گئی ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، انشاءاللہ جائز ہے یہ، لیکن یہ خاص کر لینا کہ اسی کو پڑھنا ہے تبھی دعا قبول ہوگی، اس کے لیے دلیل چاہیے۔ ایک بات یہ جی، تعزیتی مجلس میں عام طور مثال کے طور پر ہم جب جاتے ہیں تو کوئی وہاں پر واعظ خوانی کرتا ہے اور کوئی دعا وغیرہ کرتا ہے، تو کیا یہ دونوں چیزیں کیا کرتا ہے کوئی؟ یا تو تقریر جی وغیرہ عدنان کرتا ہے موت کے نہیں، بالکل جب نہیں، تعزیتی تعزیت میں مجلس جا کر کے نہیں، تعزیت میں جا کر کے تعزیتی مجلس سجانا، تقریر کرنا اور اس میں اجتماعی دعائیں کرنا یہ بالکل بھی جائز نہیں، یہ بدعت ہے۔ شیخ شکریہ، بعض جزاک لوگ اللہ۔ تعزیت کے طور پہ مطلب کچھ تحریریں وغیرہ بھی لکھتے ہیں اس طرح سے، مطلب یعنی کئی لوگوں کی تحریریں جمع کی جاتی ہیں، اس کے بعد اس کو جو ہے مجلے کی کتاب دیکھیے کی شکل دی جاتی ہے۔ ہاں دیکھیے، اس کو یہ تعزیت نہیں ہے، یہ دراصل آپ نام اس کو کچھ بھی دے دیں، یہ تعزیت نہیں ہے۔ جیسے مان جی لیجئے کسی عالم دین کی وفات ہوئی، اب اس عالم دین کی زندگی میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں عبرت ہے لوگوں کے لیے، اب آپ اس کا ترجمہ لکھ رہے ہیں، اس کی سیرت لکھ رہے ہیں، اس کے حالات زندگی لکھ رہے ہیں، مقصد کیا ہے؟ مقصد تعزیت تھوڑی ہے، اس کو وفات ہوئے تو 5-6 مہینے ہو گئے، اب تعزیت آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کے جی حالات زندگی اس لیے لکھ رہے ہیں تاکہ اس کی زندگی میں علم سے متعلق اور بہت سارے گوشوں سے متعلق جو نصیحتیں ہیں لوگوں کے لیے، اسے فائدہ ہو لوگوں کو، تو آپ جی اس کا جی جی ترجمہ لکھ رہے ہیں، اس کی جو ہے سوانح لکھ رہے ہیں، تو یہ تعزیت نہیں ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ بھائی جتنی سیرت کی کتابیں ہیں، تراجم کی کتابیں ہیں، تاریخ کی کتابیں ہیں، سب میں کیا ہے؟ یہی تو ہے۔ تو علماء کی زندگی پر تحریریں لکھنا تاکہ ان کی زندگی میں جو عبرت اور موعظت ہے اس سے لوگوں کو فائدہ ہو، یہ تعزیت نہیں ہے، یہ جو ہے یہ تو بہت مفید چیز ہے۔ اچھا، اسی موقع پہ شیخ بعض دفعہ پروگرام وغیرہ منعقد ہوتا ہے، جیسے کوئی انتقال کر گئے، کوئی بڑے عالم۔ میرے خیال سے اس سے بھی بچنا چاہیے، اس موقع پر تو خاص طور سے بچنا چاہیے، وہ موقع جی آپ نکل جانے، کیونکہ بعد میں وہ بدعت کی شکل وہ چیز اختیار کر لیتی ہے۔ جب بھی وفات ہوئی، آج وفات ہوئی، 1-2 دن میں ایک مجلس سجا رہے ہیں، تعزیتی مجلس، جی اس سے بچنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، وہ بہت بڑے عالم تھے اور ہم ان کے علم سے ان کی زندگی میں بھی لوگوں نے فائدہ اٹھایا، اب ان کے علم سے یا ان کی بہت زندگی کے بہت سارے پہلوؤں سے ہم لوگوں کو بعد میں فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں، بعد میں آپ پروگرام کیجئے اور ان کی زندگی میں جو اچھی باتیں تھیں انہیں لوگوں کے سامنے پیش کیجئے تاکہ فائدہ ہو، لیکن اس موقع پر اس سے بالکل بچنا چاہیے، کیونکہ کئی جگہوں پر یہ چیز بدعت کی شکل اختیار کرتی جا رہی ہے۔ بالکل۔ شیخ، یہ تعزیت کتنے دن تک ہم کر سکتے ہیں؟ 3 دن یا اس سے زائد بھی؟ دیکھیے، جو کسی کی موت پر سوگ منانے کی بات ہے وہ تو 3 دن کی بات ہے، لیکن مان لیجئے اگر آپ وہاں موجود نہیں ہیں یا آپ نہیں پہنچ سکے، آپ بعد میں بھی اگر ملیں میت کے گھر والوں سے تو آپ بعد میں بھی ان سے اظہار ہمدرد، تعزیت کیا ہے؟ کسی کے مرنے پر اس سے اظہار ہمدردی کرنا، اس کو دعائیں دینا، یہی تعزیت ہے۔ شکراً، جزاک اللہ خیر۔ بارک اللہ۔ اس کے بعد ہمارے اگلے سائل ہیں عبدالسلام صاحب۔ جی السلام عبدالسلام بھائی۔ علیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام وعلیکم علیکم۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخ، میرا سوال نکاح کے تعلق سے تھا کہ نکاح میں شیخ جو یہ خطبہ حاجہ پڑھا جاتا ہے تو یہ کیا واجب ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ جو 2 گواہوں کو لیا جاتا ہے تو یہ مطلب خاص جو رشتہ دار ہوتے انہی میں سے لیا جائے یا عام مسلمان کوئی بھی ہو سکتا ہے؟ پہلا سوال خطبہ حاجہ سے متعلق ہے، نکاح میں خطبہ حاجہ، نکاح میں خطبہ حاجت یہ مسنون ہے، مستحب ہے، یہ واجب نہیں ہے، نہ تو یہ واجب ہے نہ تو نکاح کی صحت کے شروط میں سے ہے، بلکہ یہ مستحب ہے۔ نکاح میں جو اصل چیز ہے وہ ہے ایجاب و قبول، ایجاب و قبول یہ نکاح میں رکن ہے،
ایجاب و قبول ہوا, نکاح ہو گیا, تو خطبہ حاجت یہ مسنون ہے, مستحب ہے, ایسا نہیں کہ اس کے بغیر نکاح نہیں ہوگا. جہاں تک گواہ کی بات ہے, گواہ میں ضروری نہیں ہے وہ کون ہونا چاہیے, لڑکی کی طرف سے ہونا چاہیے یا لڑکے کی طرف سے ہونا چاہیے, رشتہ داروں میں سے ہونا چاہیے, یا کوئی اجنبی مسلمان بھی ہو سکتا ہے, ایسی کوئی شرط نہیں ہے, کوئی بھی گواہ ہو سکتا ہے. اور گواہی کے سلسلے میں ایک اپنے یہاں غلط فہمی یہ پائی جاتی ہے کہ جیسے مان لیجئے نکاح کی مجلس میں 100-200 لوگ موجود ہیں, اب وہاں پہ ضروری سمجھتے ہیں کہ 2 آدمیوں کا نام فکس کیا جائے کہ یہ دونوں گواہ ہیں. بھائی اگر وہاں 100 لوگ موجود ہیں تو 100 لوگ گواہ ہیں, ضروری تھوڑی ہے کہ 2 آدمیوں کا نام لیا جائے کہ فلانے اور فلانے گواہ ہیں تب جو ہے گواہی مکمل ہوئی. جتنے لوگ موجود ہیں سب گواہ ہیں, تو نام فکس کرنا یہ ضروری نہیں ہے گواہی میں. اور باقی جہاں تک رسمی اوراق کی بات ہے, جو فارم وغیرہ بنتا ہے, تو وہ تو ایک رسمی کارروائی ہے, اس میں 2 گواہوں کے دستخط ہوتے ہیں, تو اس میں ظاہر ہے اس میں تو 2 لوگوں کو فکس کرنا پڑے گا, ان کا نام, ان کا جو ہے پتہ یا دستخط, جو بھی چیزیں ہوتی ہیں, تو وہ ایک رسمی کارروائی ہے, اس کا نکاح کی صحت سے کوئی تعلق نہیں ہے. باقی جو گواہی ہے وہاں مجلس میں جتنے لوگ موجود ہیں سب سے گواہی مکمل ہو گئی. 2 آدمیوں کا نام فکس کرنا ضروری نہیں ہے. بھائی 100 لوگ موجود ہیں, آپ کہہ رہے ہو 2 آدمی گواہ ہیں, بھائی گواہ 2 آدمی تھوڑی, 100 لوگ گواہ ہیں, یا وہ 2 لوگ زیادہ گواہ ہیں؟ بتائیے, کیا وہ 2 لوگ لکھت طور پہ زیادہ؟ رہتے ہیں شیخ, جی وہ لکھت طور پہ 2 لوگ گواہ رہتے ہیں. میں نے اسی لیے کہا نا کہ جو فارم پہ ہوتا ہے کاغذات پہ, تو کاغذات پہ ہونا یہ ایک رسمی چیز ہے, جو ملک کا دستور ہے, قانون ہے, نظام ہے, اس کے لیے ہے. اس کا نکاح کی صحت سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ ایک رسمی کارروائی ہے. باقی جو نکاح میں گواہی کی بات ہے, اگر اس حدیث کو صحیح مان لیا جائے تو, حالانکہ گواہی والی جو حدیث ہے اس پر بہت کلام ہے, میں اس پہ نہیں جانا چاہتا. اگر اس کو ہم مان بھی لیں کہ ہاں گواہی ہونی چاہیے, تو گواہی کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ 2 آدمیوں کا نام فکس کیا جائے کہ جو 100 لوگ بیٹھے ہیں ان میں سے احمد اور محمد یہ دونوں گواہ ہیں. بھائی جس طرح احمد اور محمد گواہ ہیں, اسی طرح جو سینکڑوں لوگ بیٹھے وہ سارے لوگ گواہ ہیں. تو نام فکس کرنا وہاں پہ ضروری نہیں ہے, جتنے بھی حاضرین ہیں سب گواہ ہیں. جی شیخ جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اگلے ہمارے سائل ہیں طلحہ بھائی. جی طلحہ بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے کہ کافی ساری جو آئی ٹی کمپنیز ہوتی ہیں, وہ جو سیلری پیکج آفر کرتی ہیں, اس میں ایک تو کمپوننٹ جو ہوتا ہے وہ ڈائریکٹ جو بینک میں جو پیسہ آتا ہے وہ ہوتا ہے, اور ایک کمپوننٹ بہت بار وہ سٹاکس کے فارم میں ہوتا ہے کہ ہم اتنے لاکھ کے آپ کو سٹاکس دے دیں گے. تو بہت بار وہ ایسے سٹاکس ہوتے ہیں جو مطلب حرام سٹاکس ہوتے ہیں, تو کیا اس فارم میں سیلری لینا وہ جائز ہوگا یا نہیں؟ نہیں, بالکل نہیں جائز ہوگا. آپ کسی کمپنی کے لیے کام کر رہے ہیں, اس کو سروس دے رہے ہیں, آپ کو جو اجرت ہے وہ حلال شکل میں ملنی چاہیے. آپ کی مزدوری, آپ کی تنخواہ, آپ کا محنتانہ, یہ حلال شکل میں ملنا چاہیے. اجرت کے جائز ہونے کے لیے یہ شرط ہے کہ جو اجرت آپ کو دی جا رہی ہے وہ اجرت حلال شکل میں دی جائے, کوئی حرام چیز اجرت میں نہ دی جائے. اب اگر آپ کو کسی کمپنی کا وہ شیئر دے رہے ہیں, اسٹاک مارکیٹ میں آپ کو شیئر دے رہے ہیں اجرت کے طور پر, اور وہ اسٹاک مارکیٹ ایسی ہے جو حرام ہے, تو گویا کہ آپ کو حرام چیز اجرت میں دے رہے ہیں. تو ایسی کمپنی میں کام کر کے یہ اجرت حاصل کرنا یہ جائز نہیں. اچھا, ایک اور سوال کر سکتا؟ جی طلحہ بھائی بولیں. تو میرا ایک اور سوال یہ تھا کہ مطلب لگ بھگ ساری ہی آئی ٹی کمپنیز اسی طرح سے کرتی ہیں, تو اگر ہم اس طرح سے کریں کہ ہم کو جو اکاؤنٹ میں جو سیلری مل رہا ہے وہ یہ کیا بولتے ہیں رکھ لیں, اور جو حرام سٹاکس ہیں اس کو بنا ثواب کے نیت کے مطلب صدقہ کر دیں, تو وہ ہو جائے گا؟ کیونکہ لگ بھگ ساری آئی ٹی کمپنیز اسی طرح سے کرتی ہیں کہ تھوڑا تو وہ بینک میں دیتی ہیں اور باقی وہ سٹاکس کے فارم میں دیتی ہیں. آپ وہ جو اسٹاکس میں دیتی ہیں آپ فوراً اس کو بیچ لیجئے نا, آپ بیچ کے اس کو پیسہ بنا لیجئے. تو حرام سٹاکس کو بیچ کے پیسہ کمانا وہ جائز ہوگا؟ نہیں, آپ دیکھیے اس کمپنی میں شرکت کرنا, اس میں کنٹینیو کرنا, اس کے ذریعہ پیسہ کمانا یہ حرام ہے. لیکن اگر آپ کا پیسہ وہاں چلا گیا ہے, فوراً اپنا پیسہ نکال لیجئے. جیسے اس کی آپ ایسی مثال سمجھیں, آپ کا پیسہ کسی سودی بینک میں رکھا ہوا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ اس سے چھٹکارا حاصل کریں اس بینک سے, فوراً اپنا جو اپنا پیسہ ہے وہ نکال لیجئے.
जो आपका कैपिटल है, रासुल माल है, आप फौरन निकाल लीजिए उसको। तो आप उसमें कंटिन्यू मत कीजिए, उस मार्केट में आप फौरन अपना पैसा निकाल लीजिए। तो वो उस और तरह से उतना, जायज हो और जाएगी सुनिए, फिर। हाँ, आप उतना ही, लेकिन उतना ही मान लीजिए, आपको पता है कि कंपनी ने 50,000 मेरी सैलरी से 50,000 इस कंपनी में लगा दिया है, अब वो 50,000 आप निकाल लीजिए। उसके ऊपर जो मिले आपको, जो फायदे के तौर पर मिले, उसको आप कहीं पर खर्च कर दीजिए, अपने ऊपर इस्तेमाल मत कीजिए। नहीं, ये इस तरह से नहीं होता है। देखिए होता किस तरह से, वो जैसे एक कंपनी वाले बोलेंगे कि 1 साल में हम आपको टोटल मान लीजिए 60 लाख की सैलरी देंगे, तो उसमें से होगा ये कि ये 40 लाख जो रहेगा वो 12 महीने के पीरियड में हम आपको जो अकाउंट में बैंक आपको में दे देंगे, और जो 20, जी, हाँ, जो बैंक में देंगे वो दे देंगे, और जो 20 लाख रुपया रहेगा वो साल के एंड में हम उतने के इक्विवेलेंट आपको स्टॉक दे देंगे। वो आप स्टॉक, जैसे ही आपको स्टॉक दे, फौरन आप उसको बेच के कैश कर लीजिए। तो वो उस तरह से फिर जायज हो जाएगा। हाँ, लेकिन वो जो 20 लाख है, 20 लाख लीजिए, 20 लाख के ऊपर जो मिल रहा है, मान लीजिए स्टॉक में 1-2 दिन आपका पैसा लगा रहा, तो उसमें कुछ फायदा भी हो सकता है, तो जो फायदा हो, उस फायदे को अपने ऊपर इस्तेमाल मत कीजिए। आप वो 20 लाख लीजिए, फायदे को कहीं पर खर्च कर दीजिए, वहां से उठा कर। ठीक है, शुक्रिया। बारकल्लाह। अच्छा, जितने हमारे साइलिन हैं उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि वो जो सवालात हैं, एक सवाल करें तो बेहतर रहेगा, क्या शेख? मतलब जी 3-4 जी, सवालात होते हैं तो और लोग जो है अब ना वो बेचारे पेंडिंग में रह जाते हैं। हाँ, वहां पे तादाद जो जैसी हो लोगों की, आप उस एतबार से इजाजत दें लोगों को। जी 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 जी, तो अगर एक सवाल करें, क्योंकि वक्त भी हमारे पास मुख्तसर होता है, 1 घंटे का वक्त होता है। तो अगले हमारे साइल हैं मोहम्मद आलम। जी मोहम्मद आलम भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम सलाम रहमतुल्लाह। आपकी आवाज थोड़ी स्लो आ रही है, माइक देख लीजिए। जी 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 जी, ठीक है, अभी मैंने ऑन कर दिया, म्यूट हटा दिया। मेरा एक 2 सवाल है। एक तो घर में एक नए बच्चे की विलादत होती है, तो उसमें बाप को क्या करना चाहिए? जैसे हमारे इंडिया में रिवाज है कि उसके कान में अजान देंगे, और उसको तो 7वें दिन मैं बता पूछेगा देता हूँ, करेगा, मैं बाल बताता काटे। हूँ, जो जो करना है मैं सब बता देता हूँ आपको। आपके घर में विलादत हुई, आपको बच्चे के कान में ना तो अजान दिलवाना है, ना तो इकामत कहलवानी है। इस सिलसिले में कोई भी सही हदीस वारिद नहीं है, तो ये दुरुस्त नहीं है अजान देना या इकामत कहना, पहली बात। दूसरी बात, बच्चे का अकीका आपको करना है 7वें दिन। अगर लड़का है तो 2 बकरा, और लड़की है तो 1, ये अकीका करना है। 7वें दिन आपको बच्चे का नाम भी रखना है। 7वें दिन आपको बच्चे के सर का बाल मुड़वाना है, और उसी बाल के बराबर आपको चांदी सदका कर देना है। इतने सारे काम आपके लिए सुन्नत हैं। ये सारी जिम्मेदारियां बाप की हैं, जो बाप को करना चाहिए। दूसरा एक सवाल और था कि एक शख्स की शादी हो गई है, लेकिन थोड़े दिन रहने के बाद वो उसको ऐसे ले जाके घर बोला कि मैं जा रहा हूँ, मेरी दूसरी शादी हुई थी, तो मैं दूसरी बीवी के पास जा रहा हूँ, और फिर बाद में उसके साथ बोलता है कि मैं नहीं रहूँगा, और कुछ पैसे देता है और बोलता है कि मैं खुला चाहता हूँ। लड़की लेकिन खुला नहीं दे रही है, तो क्या करना चाहिए इसके लिए? किसको? पहली बीवी से खुला मांग रहा है? दूसरी बीवी दूसरी से। बीवी? भाई, खुला तो औरत मांगती है, और यहाँ पे पहली बार मैं सुन रहा हूँ मर्द खुला मांग रहा है। हाँ, मर्द वो बोल रहा है कि क्योंकि इंडिया के कानून बहुत सख्त है ना, तो तलाक नहीं दे सकता है, हाँ, तो बोलता है कि नहीं एक काम करो, तुम मुझे खुला दे दो, उसके एवज में मैं तुमको पैसा दे देता हूँ। नहीं, यानी मर्द पैसा देगा? ला हौला हाँ, वला वो बोल रहा है कुव्वता मैं इल्ला पैसे बिल्लाह। देता हूँ। नहीं, बिल्कुल लड़की बिल्कुल बोलती ये मैं खुला जायज नहीं नहीं दूंगी। है, बल्कि ये तो मजाक है शरीयत के साथ। ये शरीयत के साथ मजाक है। तलाक ये मर्द की जानिब से होता है, मर्द का हक है। खुला मांगना ये औरत का हक है। उसने तो यहाँ पर पूरा मीजान ही पलट दिया शरीयत को, यानी वो बदल रहा है। बिल्कुल। अगर उसे नहीं रखना है, दूसरी बीवी या पहले किसी को भी नहीं रखना है, तलाक वो दे सकता है। जो उसका शरई तरीका है, उस शरई तरीके से वो तलाक दे सकता है। लेकिन वो ये कहे कि मैं जो है खुला चाहता हूं, तुम मुझसे पैसा ले लो। औरत पैसा दे करके खुला लेती है, ये इस तरह से जायज नहीं है। बल्कि अगर वो जानबूझ करके ऐसा कर रहा है, तो ये तो बहुत बड़ा जुर्म है। ये खिलवाड़ है शरीयत के साथ।
کہہ رہے ہیں کہ وہ اس لیے شیخ کہ مطلب انڈیا کا قانون بہت سخت ہے، کہیں مطلب جیل ویل نہ ہو جائے. تو پہلے سوچنا چاہیے تھا نا بھائی. آپ نے شادی کیا اسی لیے کیا تھا کہ شادی کر کے ایسے کسی کو بلا وجہ چھوڑ دو؟ شادی کیے تھے پہلے سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے نا. جی شیخ، جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیک. اگلے ہمارے سائل ہیں انور حسین. جی انور بھائی اپنے آپ کو انمیوٹ کر لیجیے، آپ مائک بند ہے آپ کا. ہلو السلام علیکم. ابھی آ رہی ہے وعلیکم آواز؟ السلام. جی آ رہی. میرا سوال یہ ہے کہ ابھی جو عید الاضحیٰ گزرا ہے اس دن ہمارے بلڈنگ میں بہت ایسے قربانی ہوئے اور بہت ایسے کسائی آئے تھے، تو کسائی کے ہاتھ سے قربانی ہوئے. تو میرا جو جانور تھا وہ جب کسائی نے اس کو ذبح کیا، انہوں نے کہا بسم اللہ اللہ اکبر. تو میں نے بھی کہا بسم اللہ اللہ اکبر، اور میں نے کہا اللہم تقبل منی ومن اسرتی. تو بس یہ سوال ہے کہ کیا قربانی درست ہوا؟ کیا کسائی کو میرا نام لینا چاہیے تھا؟ یہ میرا سوال ہے. جب قصائی نے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح کیا، آپ اس کو بطور مزدور لائے ہوئے تھے، یہ بالکل بھی درست ہے، اس میں کوئی اشکال نہیں ہے. اور وہ جو بسم اللہ آپ نے پڑھا، آپ کے بسم اللہ پڑھنے کا کوئی اعتبار نہیں ہے. آپ پڑھیں نہ پڑھیں اس کا کوئی مطلب نہیں ہے. یہ گویا کہ ایک طرح سے لغو بات ہے. آپ کوئی کام تھوڑی کر رہے ہیں جو آپ بسم اللہ کریں گے. جو ذبح کر رہا ہے وہ بسم اللہ پڑھے گا. اور الحمدللہ آپ نے جیسے بتایا کہ اس نے بسم اللہ پڑھا، تو جب اس نے بسم اللہ پڑھ کے ذبح کیا تو انشاءاللہ وہ قربانی صحیح ہے، اس میں کوئی اشکال نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد آپ نے دعا کیا کہ اللہ تعالیٰ اسے میری جانب سے اور میرے گھر والوں کی جانب سے قبول فرما. بالکل آپ کا اس طرح سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا یہ صحیح ہے. اور قربانی میں آپ یاد رکھیں کہ نام لینا یہ ضروری نہیں ہے، نام لینا یہ مستحب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نام لینا ثابت ہے. جو چیز ضروری ہے وہ فقط بسم اللہ کر کے ذبح کرنا، نام لینا ضروری نہیں ہے. جس کی قربانی ہے ظاہر معلوم ہے کس کی قربانی ہے، تو اصل اعتبار نیت کا ہے. جس کی قربانی کی نیت ہے وہ قربانی اسی کی طرف سے ہو رہی ہے، نام لینا ضروری نہیں ہے. اچھا، میرا ایک دوسرا سوال ہے نماز کے تعلق سے ہے. یہ جو حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم نے صلو کما رأیتمونی اصلی. جس طرح تم مجھے پڑھتے دیکھتے ہو. تو کیا اس سے یہ ثابت ہو جاتا ہے نا کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح نماز پڑھتے تھے اسی طرح ہم نماز پڑھے تو قبول ہوگی؟ کیونکہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جیسے رفع الدین کرنا ہے، سینے پر ہاتھ باندھنا ہے اور زور سے آمین کہنا ہے، تو یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ صرف سنتیں ہیں، اگر اس کو نہ بھی کریں تو نماز ہو جائے گی. تو میرا سوال ہے کیا نماز ہو جائے گی؟ سمجھ گیا سوال. دیکھیے، نماز کے اندر ارکان ہوتے ہیں، واجبات ہوتے ہیں، نماز کے شروط ہوتے ہیں. اسی طرح نماز کے اندر مستحبات ہوتے ہیں. نماز کے جو اجزاء ہیں چاہے وہ اقوال ہوں یا افعال ہوں، ان کی چار قسمیں کی جا سکتی ہیں: شروط، ارکان، واجبات اور مستحبات. تو جو شروط، ارکان، واجبات ہیں ان کا کرنا یہ ضروری ہے. اگر جو مستحبات ہیں وہ مستحبات آپ کی چھوٹ گئی تو آپ کی نماز صحیح ہوگی لیکن اجر میں کمی ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسا کرو، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ تمام چیزیں واجب ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں کا ہمیں حکم دیا ہے ان میں سنن بھی ہیں، ان میں واجبات بھی ہیں. تو جو سنن ہیں اگر کسی نے ان کو چھوڑا تو اس پر گناہ نہیں ہے، کرے گا تو ثواب ہے، نہیں کرے گا تو اسے گناہ نہیں ہے. لیکن جو واجبات ہیں ان کا کرنا ضروری ہے. لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوامر میں یہ تفصیل ضروری ہے کہ وہ اوامر کا تعلق واجبات سے ہے کہ سنن سے ہے. جو سنن ہے ان کا کرنا بھی مطلوب ہے لیکن علی وجہ الجزم نہیں ہے.
اگر اس کو آپ چھوڑیں گے تو گناہ نہیں ملے گا، لیکن جو واجبات ہیں ان کو آپ چھوڑیں گے تو آپ کو گناہ ملے گا. یہ فرق ہے دونوں میں. یعنی جو اگر سینے پر ہاتھ نہ باندھے اور رفع الیدین نہ کرے اور زور سے آمین نہ کہے تو اس کی نماز ہو جائے گی. نماز ہو جائے گی، لیکن اس کی نماز میں ان سنتوں کی کمی ہونے کی وجہ سے اس کی نماز کا اجر کم ہو جائے گا. ان سنتوں کا اجر اسے نہیں ملے گا. اچھا. جی انور بھائی، تو پھر وہ جو امید ہے کہ کہتے انشاءاللہ ہیں، جواب مل گیا ہوگا آپ کو. تو وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ان سنتوں کو چھوڑنے سے بھی نماز ہو جاتی ہے، وہ غلط ہے. وہ صحیح کہتے ہیں. نہیں، ان سنتوں کو کسی نے چھوڑا نماز ہو جاتی ہے، وہ لوگ صحیح کہتے ہیں. جو کہتے ہیں نماز نہیں ہوتی ہے وہ غلط کہتے ہیں. نہیں، لیکن وہ اس کا اپوزٹ کر رہے ہیں، جیسے وہ رفع الیدین نہیں کر رہے ہیں اور وہ ہاتھ ناف کے نیچے باندھ رہے ہیں اور آمین زور سے سورہ فاتحہ کے بعد آمین زور بلند آواز سے نہیں کہتے ہیں. ان کی تو کیا نماز بھی یہ ہو جاتی ہے، ان کی نماز بھی ہو جاتی ہے، لیکن ان کی نمازوں میں کمی ہے. ان کے اجر میں کمی ہوگی. نماز ان کی صحیح ہے. لیکن وہ تو پھر سنت کے خلاف ہو گئی نا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ تم لوگ اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھے پڑھتے دیکھتے ہو، تو اس حدیث کے وہ خلاف ہو گیا نا. میرے بھائی، میں نے یہی بات تو آپ کو بتا رہا تھا. ایک عام آدمی کو اصولی بات سمجھانا بہت مشکل ہے. دیکھیے بھائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اوامر ہیں یا شریعت کے اوامر جو احکامات ہیں، ان کے کیٹیگریز ہیں. کچھ چیزیں واجب ہیں، کچھ چیزیں مستحب ہیں. جو مستحب ہیں ان کے کرنے کا بھی حکم دیا گیا ہے، لیکن اس حکم کی نوعیت کیا ہے؟ اس حکم کی نوعیت یہ ہے کہ اگر اسے آپ کرو گے تو آپ کو اجر ملے گا، نہیں کرو گے تو گناہ نہیں ملے گا. آپ کا وہ کام صحیح ہوگا لیکن اجر میں کمی ہو جائے گی. یہ مستحب کا مطلب ہوتا ہے. لیکن جو واجب ہے اس کو آپ کو کرنا ہی ہے. تو اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بارے میں کہا کہ جیسے میں نماز پڑھتا ہوں ویسے ہی نماز پڑھو. اب اس میں واجبات بھی داخل ہیں، سنن بھی داخل ہیں. لیکن جو سنن کا تعلق ہے، سنن کو اگر کسی نے نہیں کیا تو اس کی نماز ہو جائے گی، لیکن اس کے اجر میں کمی ہے، کیونکہ اس نے سنتوں کو چھوڑا ہے. لیکن اگر واجبات کو چھوڑتا ہے تو نماز نہیں ہوگی. جی بھائی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو پوری عمر جو ہے وفات تک اسی طرح نماز پڑھے ہیں نا، جیسے رفع الیدین کرنا اور سینے پہ ہاتھ باندھنا. تو کیا پھر اگر اسی لیے تو ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ کام آپ نے نہیں کیا تو آپ کی نماز کے اندر کمی ہے. اچھا ایک بات بتائیے، میں دوسرا سوال آپ سے سوال پوچھتا ہوں، تب آپ کو سمجھ میں آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تراویح کی نماز آپ آدھی رات تک پڑھے، آدھی رات کے بعد تک بھی پڑھے، ہے نا؟ نبی نے کہا جیسے میں نماز پڑھتا ہوں ویسے نماز پڑھو. آپ نے آدھی رات تک پڑھا یا آدھی رات کے بعد تک پڑھا؟ اس کا مطلب تراویح کی نماز کے بارے میں نبی کہہ رہے ہیں جیسے میں نے پڑھا ویسے تم بھی پڑھو. اب اگر کوئی تراویح کی نماز 1 گھنٹے میں ختم کر دیتا ہے تو کیا اس کی نماز صحیح ہے کہ نہیں؟ صحیح ہے. کیسے صحیح ہے؟ وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کر رہا ہے. نبی نے تو آدھی رات تک پڑھا ہے اور آدھی رات کے بعد تک پڑھا ہے. کیسے لیکن صحیح ہوگی؟ تراویح میں چھوٹ ہے نا، وہ تو مطلب بھائی تراویح نماز نہیں ہے کیا؟ یہ جو سلو کما رأیتمونی اصلی ہے، یہ تو تمام نمازوں کے بارے میں ہے نا. جیسے تراویح میں کی نماز نماز پڑھتا تو تراویح کی تو نماز تو یہ نفل عبادت ہے. کیسے پتا چلا کہ وہ نفل ہے؟ کہاں کیا دلیل ہے کہ نفل ہے وہ؟ آپ صلی اور اللہ کیا علیہ وسلم سنیے بھائی، اس کا مطلب آپ نفل کے درمیان اور واجب کے درمیان آپ فرق کر رہے ہیں، ہے نا؟ آپ یہ بات فرق کر رہے ہیں کہ شریعت میں کچھ چیزیں نفل ہیں، کچھ چیزیں واجب ہیں. یہ فرق کر رہے ہیں نا آپ؟ جی. تو جو فرض نمازیں ہیں اس میں بھی کچھ چیزیں نفل ہیں، کچھ چیزیں واجب ہیں. یہی بات تو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. جی. اور یہ جو حدیث ہے سلو کما رأیتمونی اصلی، یہ کسی خاص نماز کے بارے میں نہیں ہے، تمام نمازوں کے بارے میں ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے حج کے بارے میں، خذوا عنی مناسککم، حج کا طریقہ مجھ سے سیکھ لو. اب حج کے اندر جو کچھ کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، تمام کام واجب نہیں ہیں، ان میں بیشتر کام مستحب ہیں.
वाजिबात तो बहुत थोड़े से हैं। तो अब इस बात को जब तक आप नहीं समझ पाएंगे तब तक आप इस मसले में डिस्कस करें ही ना, आप छोड़ दें। वो आपके लिए नहीं है, दूसरों के लिए है, जो समझते हैं उनके लिए है कि शरीयत में चीजें वाजिबात हैं, मुस्तहब्बात हैं। जो मुस्तहब्बात है उनका हुक्म अलग है, वाजिबात का हुक्म अलग है, और यही मसला नमाज का भी है। सुन्नत छोड़ने पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के खिलाफ जाने का कोई गुनाह नहीं होगा। देखिए, एक होता है सुन्नत की मुखालफत करना, अपोज करना सुन्नत को, एक होता है सुन्नत को छोड़ देना, है ना? क्या दोनों में आपको कोई फर्क नजर आता है कि नहीं? जी फर्क है। फर्क है। तो जिस आदमी ने रफुल यदैन नहीं किया, क्या वो अपोज कर रहा है? कह रहा है नहीं, मैं नबी ने कहा है, मैं इसको मानूंगा ही नहीं। नबी ने क्यों कहा, मैं नहीं करूंगा। अपोज करना तो ये है। और ये है कि नबी ने कहा है सुन्नत है, चूंकि उसको छोड़ने पर गुनाह नहीं है इसलिए मैं छोड़ दे रहा हूं, लेकिन ये मानता हूं कि सुन्नत है। तो दोनों में फर्क है ना। तो आप उसको मुखालफत क्यों कह रहे हैं? सुन्नत अगर किसी ने तर्क कर दिया तो आप ये क्यों कह रहे हैं कि उसने नबी की मुखालफत किया? मुखालफत कहां किया? उसने तर्क किया है। तर्क में और मुखालफत में फर्क है। ठीक है, देखिए आपने पूरा वक्त ले लिया। जज़ाकल्लाह जी, माजरत चाहता हूँ। जज़ाकल्लाह खैर। चलिए कोई बात नहीं। और हमारे जो साइलिन है भाई, उनसे हम माजरत चाहते हैं, वक्त जो अपना मुकर्रर था वो वक्त खत्म हो गया है। शेख, एक सवाल मेरा भी था जी, तो अगर इजाजत हो तो पूछ लो इंशाल्लाह। जी बिल्कुल। सवाल ये था शेख कि जैसे बाज लोग हिजामा करते हैं और हिजामा करते हुए उसकी कीमत भी लेते हैं हिजामा की, जी, तो कीमत लेना वो जायज है? और दूसरा हाँ। सवाल उसी में ये है कि शेख उसको सुन्नत तारीख जो मुंतखब की जाती है या मुतय्यन की जाती है कि फला सुन्नत तारीख है हिजामे की, तो ये कहाँ तक दुरुस्त है शेख? देखिए उस पर उजरत लेने की जहां तक बात है ये बिल्कुल जायज है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजामा करवाया और उस पर उजरत दिया। यही अल्फाज हैं हदीस के, इहतजमन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आतल हज्जामा दिरहमन, शायद ये अल्फाज हैं कि हज्जाम को अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उजरत दिया। तो उजरत अगर लेना जायज नहीं होता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उजरत कैसे देते? तो उजरत लेना जायज है, इसमें कोई इश्काल नहीं है, बिल्कुल जायज है। दूसरी बात, हजामा किसी खास दिन या किसी खास तारीख में करवाना और उसको सुन्नत समझना, उसको अफजल समझना, ये बिल्कुल गलत है। हजामत के सिलसिले में किसी दिन या तारीख की तायीन के बारे में जितनी भी हदीसें वारिद हैं वो तमाम हदीसें ज़ईफ हैं। जी, अल्लामा इब्नुल क़य्यिम रहमहुल्लाह ने गालिबन अल मनारुल मुनीफ में या किसी किताब में ये उसूल के तौर पर जिक्र किया है कि इस बाब की जितनी हदीसें हैं वो तमाम हदीसें ज़ईफ हैं हजामा की तारीख की तायीन के बारे में। जी जी जी, जज़ाकुमुल्लाह खैर शेख। बारकल्लाहु फीकुम। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के शुक्र व एहसान के बाद मैं शेख का भी शुक्र अदा करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ कि शेख स्ट्रीम में आए और तमाम सवालों का शेख ने जवाब दिया। उम्मीद है कि आप तमाम को ये जवाबात इंशाअल्लाह समझ आए होंगे। अल्लाह ताला हम सब के यहाँ आने और इस मजलिस में शामिल होने को अल्लाह ताला कबूल फरमाए। सवाल जवाब की इस नशिस्त में इंशाअल्लाह हर हफ्ते आप ज्वाइन हो सकते हैं और अपने सवालात पूछ सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इल्म व अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या आपको पता है iPlus TV के जो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स आप तक पहुंचते हैं, दीनी प्रोग्राम्स, इस्लामिक प्रोग्राम्स, रिसर्च प्रोग्राम्स, इल्मी प्रोग्राम्स, ये सारे प्रोग्राम्स को आप तक पहुंचाने में कई अखराजात होते हैं। उलमा जो अपना वक्त देते हैं और बहुत सारे ऐसे कॉस्ट जो बिहाइंड द सीन डिपार्टमेंट्स होते हैं जो उलमा के इल्म को आप तक पहुंचाने में जरिया बनते हैं, जैसे टेक्निकल स्टाफ, एडिटर्स, एनिमेटर्स, सोशल मीडिया स्टाफ, सपोर्ट स्टाफ, टेक्नोलॉजी का भी कॉस्ट होता है, प्रेमाइसिस कॉस्ट, ट्रैवलिंग कॉस्ट, इक्विपमेंट। एक प्रोफेशनल स्टूडियो को मैनेज करने में, एक टीम को मैनेज करने में बहुत सारे कॉस्ट होते हैं। मैं आपको भी उभारता हूं कि आप भी इस काम में जरूर सपोर्ट करें, iPlus TV में अपना ताउन जरूर पेश करें। जज़ाकल्लाहु खैर, वस्सलाम अलैकुम।